بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ مدد کی ہے، دنیا کے ہر فراز و نشیب میں تیرے عنایات نے ہمیں سہارا دیا ہے، مذاہب کے ہجوم میں، راہوں کی بھیڑ میں تو نے اپنا راستہ دکھایا ہے، آج بھی ہم تیرے سہارے کے، تیری ہدایت کے محتاج ہیں، خدایا ظلم و ستم کے اس دور میں ہم کیا کریں، ہمارا فریضہ کیا ہے، کیا خاموش رہیں یا کچھ کریں تو کیا کریں؟ اے ظلمتوں میں شمع ہدایت جلانے والے، اس ابن مریم کا واسطہ، جس راہ میں تیری مرضی ہو اپنے الطاف سے ہمیں الہام فرما دے، اے وہ جس کے الطاف و عنایات موز اور آندھیوں میں بھی شمع امید کو حوصلہ دیتے ہیں، تیرا وعدہ ہے کہ ایک دن تیرا دین عام ہوگا، ظلم و ستم کا خاتمہ ہوگا، عدل و داد کا بول بالا ہوگا، نئے صبح و شام ہوں گے، نیا اہتمام ہوگا، آسمان سے رحمتوں کا نزول ہوگا، زمین اپنے خزانے ابل دے گی، خدایا وہ سہانے دن ہمیں بھی دکھا، کیسے ظالم حکومت کے جاؤ حشم کا غرور خاک میں ملے گا، کیسے ان کی طاقت کا شوکت کا دم ٹوٹے گا، خدایا کیسے، کب شرک الہاد کی ظلمتیں چھٹیں گی، کب توحید کا اجالا ہوگا، یہ سب نے مریم کا واسطہ ہمیں بھی دکھا۔ آہستہ آہستہ، سنبھال کے اتارو، سنبھال کے، اب ہم لوگوں سے برداشت نہیں ہوتا، فی الحال صبر کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ اس پہاڑ کو وہاں رکھ دو۔ جی حضور۔ ایک عظیم کام کو انجام دینے کے لیے عظیم فکر و ارادے کی ضرورت ہوتی ہے۔ دیکھو جولیس کا جاسوس آ گیا۔
مدینہ سے، اس کی خبر تو لوئے کہاں سے آیا؟ اے تم سے کہہ رہا ہوں، رک جاؤ رک جاؤ۔ حضور مجھے آواز دے رہے ہیں؟ ہاں تمہیں۔ حضور میں کام سے جا رہا ہوں۔ تو تم چاہتے ہو کہ میرے حکم کی نافرمانی کرو، کیوں؟ میں نے آپ کی آواز نہیں سنی۔ میں نے دیکھا کہ تم میکسیمیلین کا پیچھا کر رہے تھے۔ نہیں جناب، میں ضروری کام کے لیے شہر سے باہر گیا تھا۔ انکار کرنے سے کوئی فائدہ نہیں، ہم بھی میکسیمیلین کی غداری ثابت کرنے کی فکر میں۔ یقیناً تم بھی اسی کام کے لیے باہر گئے تھے۔ ارے حضور، میں تو جناب جولیس کی طرف سے مامور ہوں کہ اس کا پیچھا کروں۔ تم ایک جگہ سے انعام لینے کے بجائے دو جگہ سے انعام لے سکتے ہو، کیا حرج؟ حرج تو کوئی نہیں حضور، بتاتا حضور، ضرور بتاؤں گا حضور۔ اس کا بیچا انجلس کے پہاڑ تک گیا۔ انجلس؟ جی حضور، فلاڈلفیا کے نزدیک ایک پہاڑ ہے، وہ ایک خار کے اندر گیا۔ حضور میں نے ان کانوں سے سنا، وہ عیسیٰ مسیح کی بات کر رہا تھا، دعا پڑھ رہا تھا، اور کیا بتا سکتا ہوں حضور؟ آہستہ بولو، کیا کہہ رہا تھا؟ خدا بندے اکتا کے بارے میں۔ آہستہ بولو، مسیح ہر جگہ ہے، اگر اسے خبر مل جائے تو تمہاری جان بھی خطرے میں پڑ جائے گی اور پرندہ بھی پنجرے سے اڑ جائے گا۔ اچھا حضور، اب بتائیں آپ کیا کرنا چاہیے؟ آہستہ آہستہ بولو تم۔ مجھے یقین ہے اس کے پاس بہت ساری خبریں۔ مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے۔ یعنی جناب میکس ملین بھاگ جائیں گے؟ وہ خبریں جو ہمارے پاس ہیں، معلوم ہے اس کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں۔ تو کیا آپ کے پاس بھی خبریں ہیں؟ وہ جو میں جانتا اس کا ایک حصہ بھی تم کو اور تمہارے مالک جولیس کو معلوم نہیں۔ البتہ میں میکسیمیلین سے جھگڑنے کی ہمت نہیں رکھتا۔ تم جانتے ہو کہ وہ تقیانوس کا داماد اور اس کا خصوصی مشیر ہے، اور روم میں اس کا مضبوط مقام ہے۔ وہ شخص جو اس سے ٹکرا سکتا ہے وہ جناب جولیس ہے، جو اس کے برابر ہے۔ تو حضور، آپ یہ ساری خبریں جولیس کو کیوں نہیں دیتے؟ اس پر آپ کو رحم نہیں کرنا چاہیے۔ پھر آپ کل مجھ سے نہیں کہو گے کہ آئیے اور گواہی دیجیے؟ نہیں، عاقل انسان اپنے لیے مشکل کھڑی نہیں کرتا۔ اچھا تو آپ مجھے بتا دیجیے، میں تمام خبریں جناب جولیس تک پہنچا دوں گا۔ مگر ایک شرط پر، نہیں بتاؤ گی کہ کس سے سنا ہے؟ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں عالی جناب، وعدہ۔ بہت خوب، یہاں بات نہیں ہو سکتی، اپنے گھوڑے پر بیٹھو اور میرے پیچھے آؤ۔ سپاہی گھوڑا لاؤ۔ سوچتے کیا ہو، گھوڑے پر سوار کیوں نہیں ہوتے؟
تھوڑی دیر میرا انتظار کرو. شمشیر ذریعہ خبر رسانوں اور جاسوسوں کی گردن اڑانے کا. آپ کا مطلب میں تو نہیں. کیا یہاں میرے اور تمہارے علاوہ بھی کوئی اور ہے؟ جی جناب، میں تو رومیو اور حکومت دقیانوس کا خادم ہوں. تم مسیحی خدا پرستوں کے دشمن اور اپنے مفادات کے خادم. میں نے دیکھا ہے کہ تم نے جولیس سے کس طرح شرفیوں کی تھیلی لی ہے. تلوار اٹھاؤ اور اپنا دفاع کرو. لیکن میں نے اب تک جناب جولیس کے احکام پر عمل کیا ہے. ٹھیک ہے، تو اب جناب جولیس سے کہو کہ آ کر تمہیں بچائیں. نہیں جناب، مجھے معاف کر دیجیے، میں نے غلطی کی ہے. میں بھی آپ کی طرح خدا پرست ہوں، مجھ پر رحم کیجیے میرے بزرگ. عجب تو یہی ہے، ایک یہودی خدا پرست مسیحی خدا پرست کی مدد کرنے کے بجائے رومی بت پرستوں کی خوشامد میں کام کرتا ہے. اٹھ اور اپنا دفاع کر. اٹھ جا. اے حضور، مجھے معاف کر دیجیے، میں نے ساری عمر رومیوں کی خدمت کی ہے، مجھے بخش دیجیے حضور. آپ اپنے خادموں کو اس طریقے سے نہ مارے حضور، مجھے بخش دیجیے. اٹھ، ورنہ مجبور ہو جاؤں گا کہ بغیر ہتھیار کے تجھے جہنم رسید کر دوں. نہیں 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 نہیں، آپ میرے اوپر رحم کریں. نہیں نہیں نہیں، میں اپنے محسن پر تلوار نہیں اٹھا سکتا، اس سے غلطی ہو گئی، آئندہ کبھی ایسی غلطی نہیں ہوگی. میں مجبور آدمی ہوں، میرے گھر والے میرا انتظار کر رہے ہوں گے، مجھے جانے دیجیے. خدا جانے اب تک کتنے خدا پرست تیرے ہاتھوں رومی بت پرستوں کے قبضے میں گئے. چلو چلو، آؤ. کدھر جا رہا ہو؟ چلو. کدھر گیا یہ؟ ہاں، ارے کدھر جا رہا ہے؟ رک جا بھائی. کدھر جا رہا ہے؟ ارے ہم کو کہاں تک لے جائے گا اپنے پیچھے پیچھے؟ رک جا.
رک جا رک جا ارے رک جا پکڑ لیا ارے پھر سے نکل گیا تھکا دیا بھاگ بھاگ دیکھتا ہوں کتنا بھاگے گا بہت تھکا دیا تھکا ابے رک جا یہ تو اسی کا گھوڑا ہے لگتا ہے وہ پھر سے آیا ہے اس کی باتیں تو سننے لائق ہیں دیکھوں خدا سے کیا کہہ رہا ہے ساری زندگی تجھے بھلا کے بسر کیا ہم نے پھر بھی تیری رحمت کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رہا ہمیں ہر نعمتوں سے نوازا ایسی نعمتیں جنہیں ہم جانتے بھی نہ تھے پہچانتے بھی نہ تھے تو خواہش کیا کرتے تمنا کیا کرتے خدایا تو نے ہر خواہش سے پہلے ہر تمنا سے فزوں تر نوازا ہے پالنے والے یہ دنیا کی تمام نعمتیں یہ زمین و آسماں یہ پہاڑ یہ دریائے بے کراں یہ شمس و قمر شام و سحر شاخ و شجر برق و سمر یہ آب و ہوا ابر گھٹا فضا موج سبا خدایا یہ تمام نعمتیں ایک طرف اور نعمت ہدایت ایک طرف اے ظلمتوں کے گھنگور اندھیروں میں شمع ہدایت جلانے والے ہم تیرا شکر ادا کریں تو کیسے اے جانوروں کو بھی رزق مدام عطا کرنے والے تیری انگنت نعمتوں کا شکر کیسے ادا کر نکلو ادھر سے چل بھاگ جلدی بھاگ چل رک میرے ساتھ چل پھر وہی چرواہا ابھی بھی مجھ سے ڈرتا ہے چل میرے ساتھ آ جا چل جلدی سے اسے ختم کرو آ گئے کیا ہوا اس کا ہاں تو پھر کیا ہوا وہ بہت کچھ جانتا تھا جو اسے نہیں جاننا چاہیے تھا دو جہاں خالق زمین و آسمان ہم تیرے بندے عاجز و ناتواں کاروبار دنیا سے حیران و پریشان تیری بارگاہ میں فریاد لے کے آئے ہیں اے وہ جو ہماری رگی جان سے بھی زیادہ ہم سے قریب ہے ہر چیز تیرے لیے واضح ہو عیان یہ مظلوموں کے بدن پر ظلم و ستم کے تازیانے یہ صلیب پہ چڑھتے ہوئے
آگ میں جلتے ہوئے پروانے، تیرے وجود کے پروانے، یہ جبر و تشدد کے زندانوں میں بے گناہوں کی گھٹتی ہوئی فریادیں، خدا یا تو سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، کتنے سہاگ اجڑ گئے، کتنی گود ویران ہو گئی، خدا یا تو آگاہ ہے، الہی یہ یتیم بچوں کی معصوم آنکھوں میں ڈب ڈباتے ہوئے آنسو تجھے پکار رہے ہیں۔ میرے بھائی تم کون ہو؟ آپ کا برادر ایمانی، آپ کا ہم مذہب۔ میرے مذہب کا علم تمہیں کیسے ہوا؟ آپ کی مناجات سے، کتنی اچھی مناجات کرتے ہیں آپ، میں نے کئی بار سنا ہے، ولیوں کی طرح۔ یہ دودھ آپ کے لیے لایا ہے، لے لیجئے، بھیڑ کا ہے۔ شکریہ آپ کا۔ کیا آپ ایک مبلغ ہیں؟ لیکن نہیں، آپ کا لباس تو شریفوں اور درباریوں کی طرح ہے، آپ تو شہری معلوم ہوتے ہیں۔ نہیں معلوم کس شہر کے، اس جگہ کو کیسے پایا رہی جناب؟ کیا فرق پڑتا ہے، ہم سب بھائی بھائی ہیں۔ تمہارا نام کیا ہے؟ اینتھونی، چرواہا اینتھونی۔ عجیب بات ہے، ایک رومی اور چرواہا۔ میرے باپ دادا کسان تھے، اڈلی کے کھیتوں میں بھیڑ کے بچوں کی بھاری تعداد کی وجہ سے کسانوں کی حالت خراب ہو گئی تھی۔ میرے باپ دادا بھی مجبور ہوئے کہ یہاں ہجرت کر جائیں۔ یہاں بھی بھاری مالیات نے پیچھا نہیں چھوڑا، ایک بیگھے زمین جو ہمارے پاس ہے، مشکل سے ہماری سالانہ غذا حاصل ہوتی ہے۔ پھر بھی خدا کا شکر ہے کہ میں لوگوں کی بھیڑے چرا کر اپنی زندگی گزار رہا ہوں۔ ارے آپ کا نام تو پوچھا ہی نہیں۔ میکسیمیلین۔ میکسیمیلین، میکسیمیلین، ایسا لگتا ہے یہ نام میں نے کہیں سنا ہے۔ ہاں شہر میں۔ تم اکثر شہر جاتے ہو؟ نہیں کبھی کبھار۔ تم مسیحی کیسے بنے؟ پہلے سے تھا، میرے ماں باپ بھی مسیحی تھے، ٹراجن کے زمانے سے، البتہ مسیحیوں کو سزائیں دینے کے سلسلے میں ٹراجن کے مشہور فرمان سے پہلے ہی وہ لوگ مسیحی ہو چکے تھے۔ میکسیمیلین، میکسیمیلین، میں نے کہا نہیں تھا میں نے یہ نام پہلے کہیں سنا ہے۔ میرے خیال میں یہ دقیانوس کے ایک مشیر کا نام ہے، وہ بھی ایک اہم مشیر۔ ہاں لیکن اس کا مجھ سے کیا تعلق ہے؟ نہیں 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 یار، نہیں نہیں نہیں، آپ نہیں، دقیانوس کا مشیر، ایک درباری شریف زادہ، عیسائیوں کا دشمن، وہ بھی ہاں۔ ایک لمحے کے لیے تو میں بھی خوش ہو گیا تھا کہ مسیحیت دقیانوس کے دربار میں اور شہر کے شرفا تک پہنچ گئی ہے۔ کیا یہ خبر لوگوں کی خوشی کا باعث بنے گی؟ خوشی سے بھی بڑھ کر لوگوں کی قوت قلب اور عیسائی مذہب کی رونق کا باعث بنتی ہے۔ نہیں نہیں یہ ممکن نہیں کہ آپ وہ میکسیمیلین ہو۔
لیکن خیر، آپ کا لباس تو شرفا کی طرح ہے، بہرحال آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ جاؤ، ارے یہ تو ضرور یہودی ہے۔ کیسے پتا چلا کہ ازرقیل کو قتل کیا ہے؟ اس کی لاش شہر کے قریب ہی جنگل میں ملی ہے۔ اس کی آخری ماموریت میکسیملین کا تعاقب تھا، پھر اس دن کے بعد اس کی کوئی خبر نہیں ملی۔ یقیناً میکسیملین کا کام ہو سکتا ہے۔ نہیں میتھیوز، نہیں، مجھے شک ہے، اگر یہ اس کا کام ہوتا تو چار دن شہر نہیں چھوڑتا۔ اس کو معلوم تھا کہ اس پر زیادہ شک کریں گے، کسی اور کو بھی تلاش کرنا چاہیے۔ ازرقیل کر سکتا تھا کہ میکسیملین کے چہرے کو بے نقاب کرتا، یقیناً اس کو ثبوت ملے تھے۔ اب اس کے بعد تم میکسیملین کا پیچھا کرو۔ حتماً پیچھا کروں گا، میرا خیال ہے کہ بانو ہیلن بھی ان سے ملی ہوئی ہے۔ نہیں، میں نہیں چاہتا پانو ہلن کا کوئی ذکر آئے، سمجھے؟ میں شرکت ہمارے دین کی تقویت کا سبب ہوگی۔ میں کوشش کروں گی جلسوں میں شریک رہوں، لیکن توفیق کم حاصل ہوتی ہے۔ ہاں گیلس، بہت ہوشیار بنتے ہو، بچ گئے گرفتار ہوتے ہوتے۔ تم خوش قسمت ہو کہ میں پہنچ گیا۔ مہربانی کا شکریہ نہیں جناب۔ اگر آپ گیلس کی مدد کو نہیں پہنچتے تو اس کا کیا حشر ہوتا؟ بات واضح ہے، زندان اور شکنجا۔ بہرحال اس وقت وہ یہاں نہ ہوتا، شاید سولی پہ چڑھ چکا ہوتا۔ کوئی راہ حل سوچئے، مسیحیوں کے گروہوں کو موت کے منہ میں ڈال رہے ہیں۔ ہاں میں جانتا ہوں، ایسے حالات میں جناب میکسیملین کو شہر نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ تمہارے مالک کب واپس آئیں گے گیلس؟ حضور، جب وہ غار جاتے ہیں ان کی واپسی کا وقت معلوم نہیں۔ غار؟ جی ہاں، وہ خود کہتے ہیں کہ غار میں جاتا ہوں، کیسا غار اور کہاں یہ کوئی نہیں جانتا۔ ظاہراً انہیں پسند بھی نہیں ہے کہ کسی کو اس جگہ کا پتہ چلے۔ ادنیا شہر کے باہر قبرستان کے تہخانوں میں ایک اجتماع سے خطاب کرنے والے ہیں، کیا جناب میکسیملین کی عدم موجودگی میں آپ شرکت کریں گی؟ میں کوشش کروں گی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نہیں آ سکتا، اس لیے کہ محل میں ایک آدمی کا رہنا ضروری ہے۔ جب تک کہ جناب میکسیملین نہ آ جائیں کچھ تو کرنا چاہیے۔ میں کل اڈونیا کے پاس جاؤں گا اور ان سے مشورہ کروں گا، شاید ہم مل کر کسی نتیجے تک پہنچ سکیں۔ میں بھی آپ کے ساتھ آؤں گی۔ ٹھیک نہیں ہے، خطرے کی صورت میں تمہاری ہمراہی ہم سب کو بہت بڑی مشکل میں گرفتار کر سکتی ہے۔ تو میں بانو ہیلن کے ساتھ آؤں گی۔ میں نے ابھی تک جانے کا فیصلہ نہیں کیا، میں دیکھتی ہوں کل کیا ہوتا ہے۔ مجھے معاف کرنا، اتنے نہیں معلوم کیوں تمہیں ہیلن سے اس قدر غصہ ہے۔ کافی ہے کہ تم اس پر تھوڑی مہربانی کرو اور نفرت محبت میں بدل جائے گی۔ کاش تم ایسی باتیں کرنے کے بجائے ہیلن کے اعمال پر بھی کچھ توجہ دیتے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، تم غلطی پر ہو اور یہ نہیں جانتی کہ میکسیملین کی فلیڈلفیا میں موجودگی ہماری حکومت کو کس قدر استحکام عطا کر سکتی ہے، جبکہ خود تم کو یقین نہیں ہے۔
کہ وہ ایک مسیحی ہوگا۔ صرف تمہارے ذریعے مجھ سے درخواست کی ہے کہ میں اپنی حکومت کو مضبوط بنانے کے لیے مسیحیوں کے قتل عام سے پرہیز کروں، اس کی وجہ اسے موحد نہیں کہا جا سکتا۔ نہیں بتاؤں گا، بتا ڈونیا خان، بتا اسے کہاں دیکھا تھا، بتاؤں گا، بتا مجھے بات جلا، بتا اسے ڈونیا خان، بتا ورنہ تجھے جیتا چلا دوں گا، بتا مجھے بات جلا، میں نہیں لٹکا رہے گا، بتاؤں گا، بتا ڈونیا خان، منہ کھول، نہیں بتاؤں گا، بتا ڈونیا خان، بول جلدی، بول، نہیں بولا اور بیہوش ہو گیا۔ مریم مقدس، بتا کر اپنے آپ کو چھٹکارا پا لیتا۔ کچھ بولا؟ وہ بے ہوش ہو گیا، کھول دو اسے۔ دوسرا بار چل تو، چل چل، تم انہیں کچھ نہیں بتانا، ڈرنا نہیں، ہمت سے کام لو، چل حیوان چل، تو اچھا بھنے گا۔ مجھے چھوڑ دو، میں بتاتا ہوں، میں بتاتا ہوں، آگ کو تیز کر دو۔ تم انہیں کچھ مت بتانا، عیسیٰ مسیح ہم سب کے مددگار ہیں۔ بول، بتاتا کیوں نہیں؟ ایڈونیا کہاں ہے؟ میں ابھی بتاتا ہوں، بتاتا ہوں۔ زمانہ تھا جب خدا کے ماننے والے جو حکومت روم کی جانب سے سخت دباؤ میں تھے، اپنے دین کی تبلیغ اور مذہبی نشستوں کو برپا کرنے کے لیے مجبور تھے کہ یا تو ویران مکانوں میں جمع ہوں یا پوشیدہ طور پر اپنی جان پر کھیلتے ہوئے شہر کے باہر پرانے قبرستانوں میں اپنے مبلغین سے الہی پیغام سن سکے۔ حضرت مسیح آپ کو اپنی پناہ، کوئی آیا تو نہیں؟ مسیح نے فرمایا، وہ حقیقت جسے آج تم اندھیرے میں بھی کہنے سے ڈرتے ہو، ایک دن دن کے اجالوں میں کہی جائے گی، اور وہ ایمان جو تم نے گھر کی خلوتوں میں حاصل کیا ہے، ایک دن سر عام ندا دی جائے گی۔ معلم، کیا سچ مچ ایسا ہوگا؟ وعدہ خدا حق ہے، بے شک ہمیشہ جیت سچ ہی کی ہوتی ہے۔ آج آپ لوگ کم ہیں، ایک قلیل سی تعداد جو مجبوری کی بنا پر اس تاریک قبرستان میں جمع ہوئے ہیں، لیکن مایوس نہ ہو، ایک دن ساری زمین پر پھیل جاؤ گے۔ آج تمہیں گرفتار کر کے درندے جانوروں کے سامنے ڈال دیا جاتا ہے تاکہ ستمگر بادشاہ اور دخیانوں سے خونخوار تمہیں تڑپتا بلکتا دیکھ کر مستی سے قہقہے لگائیں اور تمہاری تکلیف پر خوشی منائیں اور تمہارے آنسوؤں سے اپنے جام چھلکائیں، اس بات سے غافل کہ خدا تمہارا محافظ ہے اور خدا کی نصرت پہنچنے پر تم بادشاہوں پر حکومت کرو گے۔ یہ خدا کا وعدہ ہے کہ غلبہ تم محروموں کا ہوگا، تم خدا کی مدد سے شہنشاہوں کو ان کے تخت و تاج سے اتار دو گے۔ آمین۔ خدا کی مدد کو کس نے دیکھا؟ کب پہنچے گی اور کب تک مزاحمت کی جا سکتی ہے؟ جب سب کو ہلاک کر دیں
جلا دیں، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں اور سولی پر چڑھا دیں۔ یہ بندوں کا کام ہے کہ دل میں شمع ایمان جلائے رکھیں، اور یہ خدا کا کام ہے کہ اگر مصلحت جانے تو اپنے وعدے پر عمل کرے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ وعدہ الہی ہماری زندگی میں پورا نہ ہو۔ جی مالکن، آپ نے کچھ کہا؟ گیلس، دھیان رکھو کہ کوئی ہماری طرف متوجہ نہ ہو۔ کیا ہم سب کے سب بہشت میں یکساں ہوں گے؟ اگر یکساں ہیں تو یہ عدالت سے خارج ہے، ورنہ جو چھوٹا ہے وہ اپنے بڑے پر رشک کرے گا۔ یہی سوال حضرت عیسیٰ سے ہوا تو انہوں نے فرمایا، کیا کہتے ہو اس شخص کے بارے میں کہ جس کے چھوٹے اور بڑے بچے ہوں اور ہر ایک کو اس کا مناسب لباس پہنائے، تو کیا کوئی چھوٹا اپنے بڑے بھائی سے بڑے لباس کے لیے حسادت کرتا ہے؟ اور اگر بچوں کو بڑوں کا لباس پہنا بھی دیں تو ناراض ہو کے کہے گا مجھے اپنا لباس چاہیے۔ تو دوستو، اسی طرح سے جنت میں بھی ہر ایک کو حسب مراتب مقام ملے گا اور ہر کوئی راضی ہوگا۔ اے معلم، خدا کو کیسے پکاریں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں؟ خداوند عالم ہمارے آقا مسیح سے کہتا ہے، اے عیسیٰ، ستمگروں سے کہہ دو کہ مجھے نہ پکاریں، ایسی حالت میں کہ مال حرام اپنی پگلوں میں تپائے ہوئے ہوں اور گھروں میں بت رکھے ہوئے ہوں، کیونکہ میں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ جو مجھ سے مانگے گا میں قبول کروں گا، لیکن بت پرست، فاسق و فاجر، مال حرام کھانے والوں کے لیے میری اجابت لعنت کے سوا کچھ نہیں۔ نیکیوں کے معلم، ہم کیسے جانے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں؟ اپنے باطن میں جھانک کے دیکھو، ہر کوئی اپنے باطن سے آگاہ ہے۔ ایمان خوبیوں کا ایک ایسا درخت ہے جو اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے۔ تم اپنے وجود کے پھلوں کو پرکھ کے دیکھو، کبھی بھی فاسد درخت خوبیوں کے پھل نہیں دیتا۔ اگر آپ کے درخت وجود میں صداقت ہو، امانت، عفت، محبت، شجاعت،
اور سب سے بالا تر عشق خدا جیسے میٹھے پھل لگے ہوں تو سمجھ لو ایمان رکھتے ہو۔ ایک آدمی آ رہا ہے۔ عیسیٰ مسیح پر درود و سلام ہو۔ سلامت رہے مسیح کے چاہنے والے۔ جناب آڈونیا موجود ہیں؟ جی، مجھے ان سے ملنا ہے۔ ہمارے آقا عیسیٰ ابن مریم نے فرمایا کہ یہ دنیا ایک پل کے مانند ہے جو تمہیں آخرت تک پہنچاتا ہے، بس گزر جاؤ اور اس سے دل نہ لگاؤ۔ دنیا کی دولت تمہاری آنکھوں کو فریب نہ دے اور اس کی آندھیاں تمہارے شمع ایمان کو بجھا نہ سکے۔ بہرحال یہ دنیا گزر جائے گی اور جو چیز ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوگی تمہارے اعمال ہیں۔ ہوشیار۔ ہوشیار کہ روز قیامت تمہارے ساتھ گناہوں کے انبار نہ ہو۔ کیا یہ سچ ہے کہ خدا مردوں کو دوسری دنیا میں پھر سے زندہ کرے گا؟ بوسیدہ ہڈیاں کس طرح زندہ ہوگی؟ آخر یہ کس طرح؟ جس طرح سے کہ پہلے تم اس دنیا میں نہ تھے اور تم کو حیات بخشی۔ کیا تم نے خزاں کے بعد موسم بہار میں دوبارہ شگوفوں کو نکلتے ہوئے نہیں دیکھا؟ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یاد رکھو، ایمان زبان سے نہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے بات کرنے یا ظاہری شکل سے تم ایمان کا اندازہ نہیں لگا سکتے، لیکن ان کے دل دولت ایمان سے مالا مال ہیں۔ کہاں جا رہے ہو؟ تم لوگ کون ہو؟ ہم سے کیا چاہتے ہو؟ خاموش رک جاؤ۔ ہمیں کیوں پریشان کرتے ہو؟ جانتے نہیں ہو ہم کون ہیں؟ کہاں جا رہے تھے؟ عیسائیوں کے اجتماع میں شرکت کرنے کو۔ گرفتار کر لو انہیں۔ کیا کر رہے ہو؟ تم نے پوچھا ہم لوگ کون ہیں؟ چاہے کوئی بھی ہو، گرفتار کر لو انہیں۔ چھوڑو مجھے، یہ ٹانگا جناب میکسیملین کا ہے اور اس میں آلے جناب دقیانوس کی بیٹی ہیلن موجود ہیں۔ یالس، کیا بات ہے؟ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ درود ہو بانو ہیلن، قبرستان میں شریر لوگ جمع ہو گئے ہیں، یہ جگہ غیر محفوظ ہے۔ شریر؟ دیر کس بات کی، گرفتار کر لیں انہیں۔ بانو ہیلن ہے جناب دقیانوس کی بیٹی۔ سلام ہو بانو ہیلن پر، میں آپ سے معذرت خواہ ہوں بانو، کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ تم اس طرح سوال کر رہے ہو جیسے جنگل سے گزرنا جرم ہے۔ گستاخے کی معافی چاہتا ہوں بانو،
اس لیے کہ شہنشاہ کی آمد قریب ہے، ہمیں ذمہ داری دی گئی۔ گستاخی مت کرو، تم مجھ سے بات کرو۔ تم ابھی اس مقام پر نہیں پہنچے ہو کہ دقیانوس کی بیٹی سے ہم کلام رہو۔ یہ راستہ کہاں جاتا ہے؟ یعنی تم نہیں جانتے ہو؟ جانتا تو تم سے نہیں پوچھتا، بتاؤ کدھر جا رہا ہے راستہ؟ قبرستان۔ قبرستان؟ رقیم کا راستہ کدھر سے ہے؟ بانو ہلن اپنے شوہر سے ملنے کے لیے رقیم جا رہی ہے۔ جناب میکسیملین ریایہ کا معائنہ کرنے کے لیے رقیم گئے ہوئے۔ جس راستے سے آئے وہیں لوٹ جاؤ، دو راہ پہ دائیں مڑ جانا۔ یہ ہوا جواب، کنارے ہو جاؤ۔ اگر آپ چاہیں تو چند افراد نگرانی کے لیے ساتھ بھیج دوں۔ کوئی ضرورت نہیں۔ چلو راستہ چھوڑو۔ کوئی خبر تو نہیں؟ نہیں، کوئی آواز نہیں سنی۔ بھائیوں کے ساتھ ایسا سلوک کرو جس طرح تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ غصے کے وقت اپنے غصے کو پی جاؤ،
اپنے بھائیوں کی برائیوں کا جواب برائیوں سے نہ دو، کیونکہ یہ بدترین جانوروں کا طریقہ ہے۔ رومی سپاہی آ گئے ہیں۔ استاد آپ نکل جائیے، میں انہیں روکتا ہوں۔ نہیں، میری فکر نہ کرو جناب یوانس، جناب یوانس آپ نکل جائیے۔ سپاہی آ گئے، راستے سے چلو ہٹو، چلو گزار جاؤ۔ کیا کریں گے، سب کو پکڑ لیا ہے۔ خدا ہی بہتر کرے، ادھر سے بھی حملہ کی، ادھر سے بھی حملہ کی۔ خدا بڑا مہربان ہے، وہی بچا سکتا ہے۔ سر دعا کرو خدا سے۔ تم ادھر آؤ۔ دنیا کون ہے؟ تم سے پوچھتا ہوا دنیا کون ہے؟ جاسوس کہیں کا۔ قابو کرو اپنے آپ کو۔ تو مبلغ دنیا تم ہو، ان کے ساتھ احترام سے پیش آنا، بڑا قیمتی خزانہ ہے۔ ان کی وجہ سے ہمیں اچھا انعام نصیب ہوگا۔ لے جاؤ اسے یہاں سے۔ دیکھنا کوئی فرار نہ ہو۔ اب تیری ضرورت نہیں، لے آؤ انہیں۔ کافی ڈرا ہوا ہے، جانتا ہوں تم نے بہت اذیتیں سہی ہیں، ورنہ منہ نہ کھولتے۔ خداوند تجھ پر رحم کرے۔
اور مجھے بھی بخش دے کہ تمہیں تکلیف میں ڈالا۔ سلام ہو آپ پر جناب یونس۔ جناب تلمی خاں گھر پہ ہیں؟ سلام امو۔ سلام بیٹی، کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں امو۔ ہاں سلام ہو تم پر۔ کیا ہوا یونس؟ ادنیا کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ خدایا، ادنیا کو گرفتار کر لیا؟